جی فرمائیے جی. تھینک یو ویری مچ, بہت مہربانی. ایک بات مکمل کر رہے تھے, کیونکہ میں تو سعودی عرب میں تھا عمرے کے سلسلے میں, جب مجھے پتا چلا کہ میری بیٹی گم ہو گئی ہے, تو وہاں سے مدینہ شریف سے میں مکہ شریف آ گیا. وہاں چار دن کا سیرا بھی بیٹی میری بہن تھی, تو دو دن تین دن بہت رہ گئے تھے, جب پتہ چل گیا تو بیٹی جو ہے وہ انہوں نے قتل کر کے پھینک دیا کہیں. اس کے بعد میں پاکستان آ گیا, جیسے بھی آیا مستر اس دوران میں نے آگے چیف آف آرمی اسٹاف اور اس کے علاوہ چیف جیسے وہ سپریم کورٹ, ان سب سے اپیل کی. تو کیونکہ اس سے پیچھے جو معاملہ چل رہے تھے اس میں کچھ میرے تفضلات تھے, بھر گیا مختصر میں ان کا بھی چیف آف آرمی اسٹاف اور چیف جیسے وہ سپریم کورٹ سی ایم صاحب ان کی بھی خصوصی خبر تھی, اور باقی جتنے بھی ہماری ایجنسیوں نے کام کیا مل کے, ڈی آئی ٹی وغیرہ اور باقی جتنی بھی ایجنسی, میں ان سب کا مشہور ہوں اور ان کی سب کی یہ اجتماعی کاوش سے آج ہم مجرم کو پکڑنے میں کامیاب ہوئے. جی فرمائیے جی. ٹیلیویژن میں وہ آیا اور اس نے کہا کہ بہانہ بنایا کہ مجھے ہارٹ اٹیک ہو گیا, تو اس طرح کی انٹرویو میں بتا چکا ہوں اپنے پریمبل میں کہ انٹرویوشن ٹیم جنہوں نے بے شمار بنائی ہوئی تھی اور موک ایکسرسائز بھی کرتے تھے تاکہ لوگوں کو پتہ نہ چلے یہ کون ہے, تو انٹرویوشن میں یہ آیا اور ہارٹ کا بہانہ بنایا, تو جب ڈی این اے کی جب پروفائلنگ ہوئی تو اس میں قابو آ گیا, تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے. تھینک یو ویری مچ, بہت مہربانی.